वेलकम बैक। अहम खबर दे, ईरान के सदर इब्राहिम रईसी और वजीर खारजा समेत हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बाख होने वाले रुफ़का की नमाज जनाजा तेहरान में अदा कर दी गई। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने नमाज जनाजा पढ़ाई। नमाज जनाजा के मौके पर रिक्कत आमेज मनाजिर देखने में आए। इब्राहिम रईसी और वजीर खारजा समेत दूसरे अफराद के जनाजे में हमास के सरबरा इस्माइल हानिया, आलमी रहनुमाओं समेत हजारों की तादाद में मर्द व खवातीन ने शिरकत की। नमाज जनाजा के बाद ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने इब्राहिम रईसी और उनके रुफ़का के बच्चों को गले से लगाया। इब्राहिम रईसी की तदफीन कल मशहद में रोज़ा इमाम अली रजा के अहाते में होगी। जहां बहाक के रानी सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर हादसे की तफसीलात सामने आ गई हैं। खबरसां इदारों के मुताबिक 3 हेलीकॉप्टरों में एक में मौजूद ईरानी एहलकार गुलाम हुसैन इस्माइली का कहना है कि सदारती हेलीकॉप्टर का पायलट कॉन्वॉय का इंचार्ज था। उन्होंने बताया कि हेलीकॉप्टर ने परवाज की तो मौसम ठीक था। परवाज के 45 मिनट बाद सदारती पायलट ने कहा कि बादल से बचने के लिए परवाज ऊंची करें। 30 सेकंड बाद हमारे पायलट ने नोट किया कि सदर का हेलीकॉप्टर गायब हो गया। हमारे पायलट ने करीबी तांबे की कान पर हेलीकॉप्टर उतारा। गुलाम हुसैन इस्माइली का कहना है कि सदर के पायलट, वजीर खारजा और सदर के मुहाफिज को फोन किया मगर कोई जवाब न मिला। नमाज जुमा के पेश इमाम आले हाशिम ने बताया कि सदारती हेलीकॉप्टर को हादसा हो गया। आले हाशिम की मौत हेलीकॉप्टर हादसे के कई घंटे बाद हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बाख होने वाले ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की नमाज जनाजा में शिरकत के लिए आज तेहरान रवाना होंगे। वज़ीर आज़म ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की नमाज जनाजा में शिरकत करेंगे। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी, वज़ीर खारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान और गवर्नर तब्रेज़ 19 मई को सूबा शुमाली अज़रबैजान में हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक हो गए थे। मरहूम ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की नमाज जनाजा आज तेहरान में अदा की जाएगी, जहाँ दुनिया भर से मुस्लिम ममालिक के कायदीन नमाज जनाजा में शिरकत की है। आपको बताएं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईरानी सदर के नमाज जनाजा में शिरकत कर ली है। यहाँ पे आपको बताएं, लाहौर हाईकोर्ट ने पंजाब असम्बली में मेरिट के बरक्स भर्तियों के मुकदमे में चौधरी परवेज इलाही की जमानत का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। फैसले के मुताबिक इस्तग़ासा अपना केस साबित न कर सका, जबकि जस्टिस सुल्तान तनवीर अहमद की जानिब से जारी 7 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसले में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के हालिया फैसलों के मुताबिक कानूनन प्रोसिक्यूशन की जिम्मेदारी है कि किसी मुल्जिम पर जुर्म साबित करे। अगर प्रोसिक्यूशन किसी मुल्जिम का जुर्म साबित करने में नाकाम रही है तो अदालत इस मुल्जिम को जमानत पर रिहा कर सकती है। सरकारी वकील के मुताबिक अक्टूबर 2023 में परवेज इलाही के घर से 41 लाख रुपए रिकवर हुए। ताहम जब सरकारी वकील से पूछा गया कि क्या बरामद होने वाले पैसों में कोई मखसूस निशानात हैं, तो सरकारी वकील इस सवाल का जवाब देने में नाकाम रहे। इस बात का कोई जवाब नहीं दिया गया कि मुबैना जालसाजी से कई दिन पहले OTS ने अपनी वेबसाइट पर रिजल्ट जारी कर दिया था। सरकारी वकील ये बताने से भी कासिर रहे हैं कि FIR वक़ुए के 2 साल बाद क्यों काटी गई। ये अदालत 5 लाख रुपए के 2 मुचलकों के एवज परवेज इलाही की जमानत मंजूर करती है। परवेज इलाही गुज़श्ता रात कोट लखपत जेल से रिहा होकर ज़हूर इलाही पैलेस पहुंच गए। खबर दें आपको, फवाद चौधरी शाह महमूद कुरैशी की जल्द रिहाई के लिए पुरुमीद कहते हैं कि परवेज इलाही और शाह महमूद कुरैशी की रिहाई से तलखियों में कुछ कमी आ सकती है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा, उम्मीद जाहिर की कि हुकूमत शाह महमूद कुरैशी की रिहाई में रखना नहीं डालेगी। हुकूमत फॉर्म 47 के पार्लियामेंटेरियंस को अदलिया के खिलाफ इस्तेमाल न करे तो और अच्छा है। हम ऐसे मोड़ पर हैं, हालात बहुत बेहतर भी हो सकते हैं और बहुत तल्ख भी। दरख्वास्त कर सकते हैं, बेहतरी के लिए कोशिश करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन पर इस्लामाबाद में हमला। रऊफ हसन पर सितारा मार्केट में ख्वाजा सराव ने तेज धारे से हमला किया और मौका से फरार हो गया। PTI तर्जुमान के चेहरे पर 12 टांके लगे हैं। PTI के तर्जुमान रऊफ हसन निजी चैनल के दफ्तर में प्रोग्राम रिकॉर्डिंग करवा कर बाहर आए तो 4 ख्वाजा सराव ने उन पर हमला किया और तेज धार ब्लेड से रऊफ हसन के मुंह पर वार किया गया। तहरीक इंसाफ के तर्जुमान पर तेज धार ब्लेड से हमला करने वाले ख्वाजा सराव मौके से फरार हो गए। हमले के नतीजे में PTI के मरकजी तर्जुमान का चेहरा जख्मी हुआ, जिसमें इन्हें तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जराए के मुताबिक रऊफ हसन के दाएं गाल पर 5 इंच लंबा और आधा इंच गहरा कट आया है। PTI चेयरमैन बैरिस्टर गौहर के मुताबिक रऊफ हसन को गाल पर 3 गहरे जख्म आए हैं। जख्मों पर टांके लगाए गए हैं। इस्लामाबाद पुलिस के तर्जुमान ने बताया कि रऊफ हसन को टीवी चैनल के दफ्तर के बाहर ब्लेड मारा गया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक रऊफ हसन को ख्वाजा सराव ने चेहरे पर ब्लेड मारा। पुलिस ने मौके से शवाहिद जमा कर लिए। गुज़िश्ता रोज भी ख्वाजा सराव के 3 रुकनी गिरोह ने ब्लू एरिया में रऊफ हसन को रोका था, लेकिन रऊफ हसन गाड़ी निकाल कर ले गए। इस्लामाबाद पुलिस के तर्जुमान ने कहा कि जिसने भी ये काम किया है, इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
कातलाना हमले में अल्लाह के इज़्न से महफूज रहने के बाद मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन एक रोज के आराम के बाद दफ्तर तशरीफ लिया और अपने बयान में उनका कहना था कि वो मुकम्मल तौर पर साबित कदम है, जबकि उनका आज़म जवान है और अपने कप्तान और उनके नजरिए से 1 इंच पीछे हटने पर आमादा नहीं है। दोपहर 3:15 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुखातिब भी होंगे। इस खबर से मुतालिक आपको बताएं कि गुज़श्ता रोज़ जो हमला किया गया था रऊफ हसन पर, उस हवाले से उनके मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है और अब 1 रोज़ आराम के बाद बाकायदा तौर पर वो अपने दफ्तर तशरीफ़ ले गए हैं। उन्होंने कहा कि मैं अपने नज़रिए से बिल्कुल भी पीछे नहीं हटूंगा, ऐसी कार्रवाई से शरपसंद कौम के सामने मज़ीद बेनकाब हो रहे हैं। रऊफ हसन ने कहा कि मैं मुकम्मल तौर पर साबित कदम हूँ और PTI मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात दोपहर 3:15 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस से भी मुखातिब होंगे। जी बिल्कुल, आपको बताएं PTI मरकजी सेक्रेटरी रऊफ हसन के ऊपर कल एक निजी चैनल के बाहर हमला भी किया गया। उनकी जानिब से कहा गया 3:15 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। जाहिदा राव बताएंगी मजीद, ज़्यादा आगाह कीजिएगा, क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, कल जो है रऊफ हसन साहब पर हमला हुआ और जान लेने की उनके मुताबिक कोशिश की गई और वो जो है बच गए, जान उनकी नहीं गई और जो है जख्म आया। तो उसके बाद जो है 1 रोज का आराम किए बिना जो है आज वो जो है मरकजी सेक्रेटेरिएट जो PTI का ऑफिस है वहाँ पर तशरीफ लेकर आए हैं। वहाँ पर लोगों की आमद का सिलसिला जारी है, PTI के कारकुन आ रहे हैं, उनसे मुलाकात का सिलसिला भी जारी है और उनका यही कहना है कि मैं किसी भी मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटा, मैं किसी भी दोबारा वो बात नहीं करूंगा जो कह रहे हैं कि मुझे पीछे हट जाए। तो मैं वहीं पर खड़ा था, वहीं पर खड़ा हूँ, कप्तान के साथ हूँ और ये मेरा अज़म दिखा रहा है कि मैंने 1 रोज भी आराम नहीं किया। रात में हॉस्पिटल से गया हूँ और आज जो आ गया हूँ यहाँ पर और जो है आज जो है PTI अगला लाएअमल जो है 3:15 बजे जो है मुखातिब होगी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए रऊफ हसन साहब और जो है अपनी मजीद चीजें बताएंगे। और उनका ये कहना है कि लग रहा था कि लोगों को कि शायद मुझे जख्म आया और मैं बैठ जाऊंगा, तो ऐसी बात नहीं, मैं बैठने वाला नहीं है, भरपूर डट के मुकाबला करेंगे। सही, बहुत शुक्रिया जायदा। PTI तर्जुमान सेनेट में तहरीक इंसाफ का एहतजाज। शिबली फराज कहते हैं बात यहाँ तक आ गई, सबसे बड़े पार्टी के तर्जुमान पर हमला किया गया, ये बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। शिबली फराज ने कहा वाक़े पर हुकूमत जवाब दे और इंक्वायरी कराए। स्पोक्सपर्सन रऊफ हसन के साथ जो वाक़या पेश आया, हमें इसकी इंक्वायरी और उस पे उनको गिरफ्तार करना, उन लोगों को जो इस ज़्यादती के मुर्तकिब हुए हैं, हमें 24 घंटे के अंदर हम तवक्को रखते हैं कि अगर हुकूमत है, चाहे वो कठपुतली सही, चाहे वो फॉर्म 47 की बनी हुई हुकूमत सही, लेकिन उनको ये रिपोर्ट देनी होगी। PTI रहनुमा और मेंबर कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत कहते हैं उन्हें कमेटियों से निकाला गया, लेकिन वो PTI में हैं। उन्होंने कहा ना मैं पार्टी में साजिश करता हूँ, ना ही ग्रुप बंदी करता हूँ। मेरी खिदमात पार्टी के लिए रज़ाकाराना है, मैं किसी से मुआवजा नहीं लेता। बानी चेयरमैन जो कहते हैं वही करूंगा। PTI रहनुमा ने कहा कि अलकादर ट्रस्ट में बानी चेयरमैन को सजा होती है तो ये सियासी इंतकाम होगा। वो पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। गुज़िश्ता केयरटेकर ने कोई 2 दर्जन से ज़ायद केसेस मेरे खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में दर्ज किए और इन तमाम को मैंने पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज किया, जिसके बाद मुझे हुक्म नहीं मिला और मेरी गिरफ्तारी जो है उन केसेस में रोक दी गई। फिर हुकूमत चेंज हुई, इस दौरान चंद केसेस जो थे वो ख़त्म हो गए। खान साहब के केसेस जो हैं 2 केसेस अब रहते हैं, ईदत केस और साइफर केस। वो हमने अब ये देखना है कि आया खान साहब की रिहाई इनमें अगर ताख़ीर का शिकार होती है और इस दौरान अलकादर ट्रस्ट केस में खान को सज़ा हो जाती है, इसका मतलब ये है कि फिर ये सिंक्रोनाइजेशन चल रही है। पार्टी के मामलात में कुछ हमारे इख्तलाफात थे जिन पर मैंने बयान दिया था, उस पर खान साहब ने नाराज़गी का इज़हार किया था, जिसके बाद मैंने कहा था कि पार्टी के मामलात में बयानबाजी से फिलहाल इज्तनाब करें। अहम खबर दें आपको, सऊदी अरब से 92 पाकिस्तानी नर्सेज रिपोर्ट करने का मामला। पाकिस्तानी नर्सेज एजेंटों को जालसाजियों की नज़र, वज़ीर आज़म की हिदायत पर बड़ा एक्शन। वज़ारत समंदर पार पाकिस्तानी की जानिब से डिपोर्ट की जाने वाली नर्सों की तफसील शेयर कर दी। ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट कॉर्पोरेशन और ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन समेत रिक्रूटमेंट एजेंट्स के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई। मजीद बताएंगे रिजवान अब्बासी। रिजवान बताएगा पाकिस्तानी की जो नर्सेज डिपोर्ट हुई हैं उनके केस के हवाले से। बिल्कुल,
پاکستان کی تقریباً 92 نرسز جو کہ سعودی عرب بھیجی گئی تھیں اور ان کو سعودی حکومت کی جانب سے ڈپورٹ کر دیا گیا تھا، اور اب یہ معاملہ سامنے آیا ہے کہ پاکستانی نرسیں جو کہ سعودی عرب بھیجی گئی تھیں ان کو ڈپورٹ کرنے کے حوالے سے جو پاکستان اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن اور بیورو آف امیگریشن کے جو جاری کردہ لائسنس ہولڈرز ہیں، جن میں ساہو مین پاور کمپنی ہے، انہوں نے ان کے جو ڈاکومنٹس تھے، جو نرسز کے ڈاکومنٹس ویب سائٹس پر جو سعودی حکومت سعودی ہیلتھ منسٹری کی ویب سائٹس پر اپلوڈ کیے گئے تھے، وہ فیک ڈاکومنٹس اپلوڈ کیے گئے تھے، جبکہ اس وقت جو اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن اور بیورو آف امیگریشن ہے ان کے خلاف جو کارروائی کی جا رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو ایجنٹس اس میں ملوث تھے ان کے لائسنس بھی معطل کر دیے گئے ہیں، اور یہ جو 92 نرسز سعودی عرب بھیجی گئی تھیں، یہ 92 نرسز واپس پاکستان پہنچ گئی ہیں، اور ان کا بیشتر کا جو تعلق ہے وہ جنوبی پنجاب، اس کے علاوہ لاہور، سرگودا، منڈی بہاولدین اور دیگر علاقوں سے ہے۔ اس کے علاوہ جو اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن اور امیگریشن بیورو کے اہلکار کے خلاف جو کارروائی ہے وہ عمل میں لائی گئی ہے، اس پر جو بی اور او ای کے جو افسران ہیں سعید خان خٹک اور گل اکبر کو بھی معطل کر دیا گیا ہے۔ سعودی حکومت نے ان تمام جو خواتین تھیں، نرسز تھیں، ان کے ڈاکومنٹس جعلی قرار دے دیے گئے ہیں۔ اس پر ہماری بات ہوئی جو نرسز جن کو بھیجا گیا تھا۔ صحیح، اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن سمیت ریکروٹمنٹ ایجنٹس کے خلاف کارروائی شروع۔ بہت شکریہ رضوان۔ بالا میں چلبل پانڈے کی بات کر سینیٹر محسن عزیز کہتے ہیں وزیر داخلہ انڈین فلموں کے چلبل پانڈے کی طرح نظر آتے لیکن ایوان میں نہیں آتے، جس پر حکومتی بینچز سے اعتراض اٹھایا گیا کہ محسن عزیز کے جملے مناسب نہیں، جس پر قائم مقام چیئرمین ناصر سیدال نے چلبل پانڈے کے الفاظ حذف کروا دیے۔ اس خبر سے متعلق آپ کو بتا رہے ہیں باقاعدہ طور پر الفاظوں کو حذف کرایا گیا۔ سینیٹر محسن عزیز کے جملے مناسب نہیں، حکومتی بینچز کا اعتراض بھی سامنے آیا۔ قائم مقام چیئرمین سینٹ ناصر سیدال نے چلبل پانڈے کے الفاظ حذف بھی کروا دیے ہیں۔ سینٹ اجلاس میں چلبل پانڈے کی بازگشت۔ منڈی باؤدین میں ماں بیٹی کی لاشیں برآمد۔ نواحی گاؤں میں بند مکان سے ماں بیٹی کی لاشیں برآمد ہوئی ہیں۔ مکان سے ملنے والی لاشیں 2 سے 3 دن پرانی معلوم ہوتی ہیں۔ پولیس کے مطابق لاشوں کی شناخت 55 سالہ زہرا بی بی 20 سالہ زینب کے نام سے ہوئی۔ پولیس نے ماں اور بیٹی کی لاشوں کو تحویل میں لے لیا۔ پولیس کے مطابق مقتولین کی وجہ موت پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بعد سامنے آئے گی۔ ملزمان کو بہت جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ بلوچستان کابینہ نے کم عمری کی شادی کی روک تھام کے مسودہ قانون 2024 کی منظوری دے دی۔ مشیر برائے ترقی نسواں ڈاکٹر ربابہ بلیدی نے کہا کہ کابینہ نے گھریلو تشدد کے خاتمے کے ترمیمی مسودہ قانون 2023 کی بھی منظوری دے دی۔ جبکہ کابینہ اجلاس میں خواتین کو قانونی مدد رہنمائی کے لیے سبی میں خواتین پولیس اسٹیشن کے قیام کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ مزید تفصیلات حاصل کریں گے رضوان سعید سے، بیورو چیف کوئٹہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رضوان سعید، کہیے گا بل منظور کر لیا گیا ہے؟ جی بالکل، بلوچستان کابینہ کا اجلاس آج وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کے صدارت میں جو ہے وہ دوسرے روز بھی جاری ہے۔ اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ گزشتہ روز کے اجلاس میں اور آج کے اجلاس میں جو ہے وہ اہم فیصلے کیے گئے ہیں، جس میں صوبائی کابینہ نے جو ہے وہ کم عمری کی شادی کی روک تھام کے لیے مسودہ قانون 2024 کی باقاعدہ طور پر منظوری دے دی ہے۔ مشیر برائے ترقی نسواں ڈاکٹر ربابہ بلیدی کے مطابق اس اجلاس میں جو ہے وہ نہ صرف کم عمری کی شادی کی روک تھام بلکہ گھریلو تشدد کے خاتمے سے متعلق بھی مسودہ قانون 2023 کی منظوری دی گئی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ کابینہ اجلاس میں خواتین کو قانونی مدد اور رہنمائی کے لیے جو ہے وہ پولیس اسٹیشن کے قیام کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس پولیس اسٹیشن کا قیام جو ہے وہ سبی کے علاقے میں جو ہے وہ عمل میں لایا جائے گا، جس کا مقصد خواتین کو فوری جو ہے وہ مدد فراہم کرنا ہے کسی بھی ناگہانی صورتحال میں، اور اگر تشدد کے واقعات ہوتے ہیں۔ اس وقت بھی وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی زیر صدارت جو ہے وہ کابینہ کا اجلاس آج دوسرے روز بھی جاری ہے، جس میں اہم کابینہ اجلاس میں اہم فیصلے کیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ رضوان سعید۔ اسلام آباد میں مبینہ طور پر لاہور ہائی کورٹ کی گاڑی کی ٹکر سے شہری کے جاں بحق کیس کی تفتیش کے لیے درخواست۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کیس کی سماعت کی ہے۔ انسپکٹر جنرل اسلام آباد پولیس علی ناصر رضوی عدالت کے سامنے پیش ہوئے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ ایک انویسٹیگیشن 2 سال سے زیر التوا، اس میں کچھ نہیں کیا گیا۔ آئی جی اسلام آباد بولے یہ کیس جو ہے وہ محض 10 دن کا تھا، لیکن 2 سال گزر چکے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اب میں اس کیس کو خود دیکھوں گا۔ آئی جی اسلام آباد نے تحقیقات کے لیے مزید 4 ہفتے کا وقت مانگ لیا۔ عدالت نے سماعت 4 ہفتے کے لیے ملتوی کر دی۔ سی ڈی اے افسران کی مبینہ ملی بھگت، F6 فلاور مارکیٹ میں ہوٹل بن گیا۔
दुकानें फूलों के मार्केट के लिए अलॉट की गई थी और एक दुकान में होटल बन गया। F6 फ्लाईओवर मार्केट में 2 दुकानें ऐसी भी अलॉट होने का इंकशाफ हुआ है जिनका रिकॉर्ड CDA में नहीं है। होटल वालों ने दुकान के साथ साथ ग्रीन एरिया में भी कुर्सियां रख ली। ग्राहकों की गाड़ियां मोटरसाइकिल्स रोड पर खड़े होने की वजह से ट्रैफिक की आमदोरफ्त भी तातुल आता है। रात देर तक होटल में ग्राहकों की आमदोरफ्त की वजह से करीबी रिहायशी भी परेशान हैं। आपको बताएं कि जो बाकायदा तौर पर जगह अलॉट की गई थी वहां पर इस तरह की दुकानें बना दी गई हैं और अब इस वजह से तमाम तर जो शहरी हैं उनकी ट्रैफिक के रवाने भी मुतासिर है। शहरियों को भी मुश्किलात का सामना है। CDA में F6 फ्लाईओवर मार्केट की दुकानों का रिकॉर्ड ही नहीं है। तफसीलात हासिल करेंगे राना फारूक से। जी बताइएगा इस मुतालिक क्या तफसीलात है आपके पास? राना फरोख बताएगा, फूलों के मार्केट के लिए अलॉट की गई दुकानों में होटल बना दिया गया F6 में। जी हेलो जी फरोख, आगाह कीजिएगा इस सवाल से। F6 में फूलों की दुकान थी लेकिन वहां पर एक होटल बना दिया गया है CDA अफसरान की मिली भगत की वजह से। जी बिल्कुल CDA की मदद से। हेलो, आपकी बात तो किसी राब्ता हमारे नुमाइंदे से मुनक़ता हो चुका है। आपको बताएं, गाहकों की गाड़ी और मोटरसाइकिल रोड पर खड़े होने से ट्रैफिक में तातुल हुआ। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में बानी PTI की 6 और बुशरा बीबी की एक मुकदमे में दरख्वास्त जमानत पर समाअत हुई 4 जून तक मुलतवी कर दी है। केस की समाअत एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अफजल मजूका ने की। वकला ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि आज 190 मिलियन पाउंड केस और सेकंड टाइम साफर केस की समाअत है। केस की समाअत मुलतवी कर दी जाए, जिस पर जज ने रिमार्क दिए, मैं तो गुज़िश्ता समाअत पर भी लंबी तारीख देना चाह रहा था मगर आपके वकला ने ही आज की तारीख रखवा ली। वकील सफाई ने बताया, हमें उम्मीद थी साफर खत्म हो जाएगा मगर वो आज तक मुलतवी है। पिछली पेशी पर अडियाला इंतजामिया ने इस्तदा की थी। वीडियो लिंक सिस्टम हरीपुर से आ रहा है। अब वो सिस्टम आ चुका है जिसकी वजह से अडियाला इंतजामिया को वीडियो लिंक पर बानी PTI की हाजिरी की हिदायत की जाए। चाचर शरीफ खानपुर दरिया सिंध के मुकाम पर मकामी अफराद मछली का शिकार कर रहे थे। दौरान शिकार उनके नेट में डॉल्फिन फंस गई। मकामी अफराद ने उसकी वीडियो को सोशल मीडिया पर डाल दिया। सीनियर सूबाई वजीर मरीम औरंगजेब ने वाक़े का नोटिस भी ले लिया है। मरीम औरंगजेब ने मकामी टीम को फौरी डॉल्फिन को बाजियाब करवाने की हिदायत कर दी। सीनियर मिनिस्टर के हुक्म पर DG वाइल्ड लाइफ टीम के हमरा मौका पर पहुंच गई। चाचर शरीफ के मकामी शिकारियों ने वाइल्ड लाइफ टीम और पुलिस से लड़ना शुरू कर दिया। पुलिस ने वाइल्ड लाइफ टीम पर हमला करने वाले अफराद को हिरासत में ले लिया है। मरीम औरंगजेब ने कहा कि ब्लाइंड डॉल्फिन दुनिया की नायाब तरीन नस्ल, उसका तहफ़्फ़ुज़ सबका फर्ज है। किसी को इजाजत नहीं कि जंगली आबी हयात को पकड़कर वीडियो बनाए और उन्हें तकलीफ दे। DG वाइल्ड लाइफ के मुताबिक शिकारियों ने डॉल्फिन की फुटेज बनाकर उसको वापस दरिया में छोड़ दिया था। किर्गिस्तान से मजीद 290 तलबा पाकिस्तान पहुंच गए। PIA की परवाज रात 2 बजे बिश्केक से पेशावर एयरपोर्ट पहुंची है। आपको बताएं, वजीर बराए आला तालीम खैबर पख्तूनख्वा मीना खान, MNA फैसल अमीन गड्डापुर समेत दीगर ने तलबा का इस्तकबाल किया। मीना खान ने एक और तैयारा आज सुबह पहुंच जाएगा। मशीर खजाना KP मुजम्मिल असलम ने कहा कि पहले आए पहले पाएं के तहत पूरे पाकिस्तान के तलबा को तरजीह दी। DGPD MA के मुताबिक तलबा को लाने के लिए दूसरी परवाज आज रवाना हो गई। बशकीक इनखला परवाज की मुल्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट आमद। मजीद 170 तलबा बाहिफाजत पाकिस्तान पहुंच गए। तर्जुमान सिविल एविएशन अथॉरिटी के मुताबिक एरोनॉट NAN के 4587 बशकीक से सुबह 3:44 पर मुंताल पहुंची। जहाज से 170 मुसाफिर तलबा के साथ अमले के 6 अफराद सवार थे। एयरपोर्ट और OPF हुकाम ने वतन वापस पहुंचने वाले तलबा का इस्तकबाल किया। और किर्गिस्तान में हालात ताहाल मामूल पर ना आ सके। बिश्केक में मुकीम पाकिस्तानी तालिब इल्म मौसब तारिक ने कहा कि हमारे पेपर्स क्लासेस ऑनलाइन हो चुकी हैं, हम पाकिस्तान जाना चाहते हैं। एम्बेसी अपनी जान पहचान वाले तलबा को पाकिस्तान भेज रही है। हम अभी भी हुकूमती इक़दामात के मुंतज़िर, एयरपोर्ट पर तलबा ख्वार हो रहे हैं। तारिक बिश्केक में मेडिकल का स्टूडेंट हूँ। सूरत हाल ये है कि अब आज की ताज़ा यही है कि हम बाहर तो नहीं जा पा रहे। मतलब एक हमारे दिलों में खौफ बना हुआ है उस दिन के बाद से, वाक़यात के बाद से। तो सिंपल सी बात है कि हमारे एग्ज़ाम ऑनलाइन हो चुके हैं, हमारी हर चीज़ ऑनलाइन हो चुकी है। तो हम पाकिस्तान जाना चाहते हैं। पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से जो फ़्लाइट्स अरेंज की गई हैं PIA की, वो 20 और 21 की सिविल एविएशन की तरफ से जो थी वो तो आ गई थी, लेकिन एयरपोर्ट पे टोटल एक फ़्लाइट पहुंची थी, वो भी 21 की, और 20 की भी एक थी। तो और उसमें जो है क्राइटेरिया, पता नहीं कोई क्राइटेरिया नहीं है, सिर्फ एम्बेसी अपने लोगों को जो है
وہ پریورٹی دے رہی ہے. جو اسٹوڈنٹس فارم فل کر رہے ہیں جو ایمبیسی کی طرف سے جاری کیا گیا ہے, کوئی میرٹ کی بیس پہ ٹکٹس نہیں ہے, کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے وہ لسٹ کہاں سے بن رہی ہے اور کون سے اسٹوڈنٹس ٹریول کر رہے ہیں. میں یہی چاہوں گا کہ جلد از جلد اس چیزوں کو, فلائٹس کے آپریشن کو کمپلیٹ کیا جائے, اور جو اسٹوڈنٹس کافی ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹ جو ویٹ کر رہے ہیں. اور دوسری مین چیز یہ ہے کہ کافی سارے ورکرز اور اسٹوڈنٹس جن کے ویزے ایکسپائر ہو چکے ہیں وہ بھی انتظار کر رہے ہیں کہ جلد از جلد ہمیں بھی کوئی راستہ دیا جائے جو کہ گرین کوریڈور کی صورت میں موجود ہے. سخت گرمی میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف بھانا ماڑی کوہاٹ روڈ کے رہائشیوں نے مین شاہراہ کوہاٹ روڈ کو ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرین نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے, جبکہ وابدہ حکام اور صوبائی حکومت کے خلاف نعرے بازی بھی کر رہے ہیں. روڈ کی بندش سے ٹریفک کا نظام بری طرح متاثر ہو گیا ہے. مزید اس متعلق آگاہ کر رہے ہیں پشاور سے نمائندہ ABN نیوز عمران خان. ضلع خیر پختونخوا کے جانب سے وابدہ حکام کچھ دھمکی دی گئی تھی بجلی کے خاتمے کے لیے, لیکن اس کے باوجود بھی پشاور میں بجلی کا سلسلہ جاری ہے. آج کوہاٹ روڈ بانمانی چنگی میں عوام جو ہے وہ بجلی کے لسنگ کے خلاف نکل آئے ہوئے ہیں اور احتجاج روڈ کو عام ٹریفک کے لیے بند کیا ہوا ہے. کوہاٹ روڈ جو صدر روڈ اور بانمانی روڈ جو ہے وہ بند, ٹریفک جو ہے بری طرح متاثر ہوئی ہے. عوام جو ہے وہ وابدہ حکام کے خلاف نعرے بازی کر رہے ہیں. اس وقت ہم ہمارے ساتھ موجود ہیں, شہری ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں. ہزاروں کی طرح بل بھی جمع کرتے پھر بھی بجلی نہیں آتی ہے. آدھا گھنٹے بجلی ہوتی ہے, 3 گھنٹے نہیں ہوتی ہے. لوڈ شیڈنگ ہے, CM صاحب کے کہنے پہ بھی ابھی تک کسی کو پورا ریزسٹنس نہیں ملا. یہاں سے عوام اس کی وجہ سے مجبور ہو گئے. یہ مین کوہاٹ روڈ بالاماڑی چنگی چوک ہے, VIP بسیں سب کو بند کیا. یہ مین ایک روٹ ہے جو CM ہاؤس سے بھی کنیکٹ ہوتا ہے, صدر سے بھی کنیکٹ ہوتا ہے. سارے عوام تب تک یہاں پر کھڑے جب تک اعلیٰ حکام کوئی آ نہیں جاتے, ہمیں کوئی انصاف بھی نہیں دیتے. ہمارا آگے عمل یہ بھی ہوگا کہ اس کے بعد پھر ہم جائیں گے وابدہ ہاؤس کو تالے لگائیں گے, CM ہاؤس کو تالے لگائیں گے. جتنے اعلیٰ حکام بیٹھے ان سب کو آفیسز کو تالا لگائیں گے اور ان کے باہر کھڑے رہیں گے. پھر اگر پھر بھی نہ مانے پھر ان کے گھروں میں جائیں گے, ان کے گھروں کو تالے لگائیں گے. مظاہرین کا کہنا ہے کہ اگر ان کے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے اور بجلی کی بجلی کا خاتمہ نہ کیا گیا تو اگلا جو جام ہے وہ وابدہ ہاؤس گھراؤ کریں گے اور ان کو تالے لگائیں گے. جی آگے بڑھو اور آپ کو بتائیں, ریلوے قومی ادارہ ہے, ٹرین غریب کی سواری ہے, ہم سب نے اسے بہتر بنانا ہے. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی سینٹ میں وقفہ سوالات میں گفتگو. کہا ریلوے کے اخراجات میں کمی پر کام ہو رہا ہے. برٹش ریلویز نے اپنا 90% بزنس پرائیویٹائز کیا, تاہم ہم کہتے ہیں حکومتیں کاروبار نہ کرے. پرویز مشرف کے دور میں رائل پامس میں ریلوے کی قیمتی اراضی کی غلط ڈیل کی گئی. ایک سوال کے جواب میں ان کا کہنا تھا کابینہ رکین تنخواہ نہیں لے رہے بلکہ منسٹرز بجلی گیس اور یوٹیلٹی بل اپنی جیب سے دیتے ہیں. سینٹ میں اجلاس جاری ہے, فیصل سبزواری اظہار خیال کر رہے ہیں. اس کے حوالے سے ہم کسی پہ بات نہیں کر سکتے. اور یہاں اس طرح کا جملہ ہم نے سنا کہ محترم آپ کو بتائیں اس وقت سینٹ کا اجلاس جاری ہے. فیصل سبزواری گفتگو کر رہے تھے لیکن جیسے ہی اذان بریک آئی تو انہوں نے اپنی گفتگو میں کچھ دیر کے لیے جو ہے وہ وقفہ لے لیا. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں حد تک کہ عزت قانون کو پنجاب اسمبلی واپس بھیجنے کے لیے گورنر پنجاب کو مراسلہ ارسال کر دیا ہے. مراسلہ جوڈیشل ایکٹیویزم پینل نے گورنر پنجاب کو بھجوا دیا. مراسلے میں کہا گیا حد تک کہ عزت کا قانون آئین کے آرٹیکل 19 کے منافی. اس قانون کے نفاذ سے آزادی اظہار رائے کو روکا گیا جو بنیادی حق کے خلاف ہے. کے رہنما سینیٹر کامران مرتضیٰ کہتے ہیں ہم فری اینڈ فیئر الیکشن چاہتے تھے, بدقسمتی سے ایسا نہیں ہوا. ABN نیوز کے پروگرام صبح کی سوچ میں گفتگو کرتے ہوئے کامران مرتضیٰ نے کہا نظام کو درست کرنا ہمارا مطالبہ ہے. مزید بولے ہر ادارے کو اپنے دائرہ اختیار میں کام کرنا ہوگا. انہوں نے تحریک انصاف کے رہنما رؤوف حسن پر حملے کی مذمت کرتے ہوئے کہا رؤوف حسن پر حملہ افسوسناک ہے. ان کا کہنا تھا کہ اس سے پہلے سینیٹر مشتاق احمد پر بھی حملہ ہوا ہے. یہ مسئلہ نظام کا ہے, حکومت کا نہیں ہے, چہرے بدلنے کا نہیں ہے. میاں شہباز شریف ہوں, اس سے پہلے عمران صاحب ہوں, اس سے پہلے کوئی اور دوست ہوں, تو یہ نظام سارا جو ہے نا آپ کا ہائی جیک ہے. پورے کا پورا الیکشن جو ہے وہ
کسی حد تک پہلے رگ ہوتا تھا، اب جو ہے وہ بالکل 100% تک چلا گیا ہے کہ جو ہم چاہتے تھے وہ نہیں ملا. ہم صرف یہ چاہتے تھے کہ فیئر اور فری الیکشن ہو جائے. پہلے تو رؤف حسن کا جو ہے بیک گراؤنڈ دیکھ لیجئے، مطلب جس نے بھی یہ حرکت کی مطلب اس کو یہ بیک گراؤنڈ بھی شاید رہنا اس نے اس کا احساس نہیں کیا. فواد حسن فواد کے بھائی ہیں شاید. صرف رؤف حسن پہ نہیں حملہ ہوا، اس کے ساتھ ساتھ مشتاق، سینیٹر مشتاق، ان کا جو ادھر دھرنا ہے اور وہ پولیٹیکل نہیں ہے، پولیٹیکل ہے. سینٹ کا اجلاس جاری ہے. فیصل سبزواری اظہار خیال کریں، آپ کو براہ راست لیے چلیں. وہ بہت سخت توہین والی تھی، اور میں کہوں کہ نہیں جناب، کسی نے آلموسٹ میری بہت تضحیق کر دی، مجھے کسی نے ٹاؤٹ کہہ دیا، مجھے کسی نے کچھ اور کہہ دیا. میں کہوں گا جانے دو، وہ تو دکھتا اچھا ہے. یہ پاکستان میں یہ جو ڈائیکاٹمی ہے، میرے خیال میں ہمارے فیصلوں میں، ہمارے ریمارکس میں، ہماری ججمنٹس میں اس کو بالکل اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے. میرے دوست فیصل لاڈا صاحب یہاں پر بیٹھے ہیں، ان کے حوالے سے کہا گیا، محترم جج صاحب نے کہا ہے یقیناً ان کے پاس ریزنز ہوں گے جو انہوں نے کہیں، اور یقیناً وہ ریزنز دیے بھی جائیں گے کہ کسی کو کہہ دیا جائے کہ جناب آپ پراکسی ہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے، اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے ہیں ہمارے حامد خان صاحب، ان کی کتاب میں ذکر ہے کہ فلاں جج صاحب کے ایک پراکسی ہوتے تھے لاہور ہائی کورٹ میں، اور وہ ان کے ایکٹ کے اوپر، ان کے بہاف کے اوپر ایکٹ کرتے تھے. میں نہیں کہہ رہا، حامد خان نے کہا، حامد خان صاحب نے اپنی کتاب میں کہہ دیا. اس طرح کے کردار مختلف جگہوں کے اوپر مل جاتے ہیں، لیکن لکھنے والے ان کے بارے میں تمہید پیش کرتے ہیں، ان کے بارے میں دلائل پیش کرتے ہیں. اس معزز ایوان کے ہاؤس کو کہ جو کہ نمائندہ ہے، yes he is proxy to the people of his constituency, yes he is acting on their behalf, yes he is elected to act on their behalf, yet if he is called proxy in a negative manner تو میرے خیال میں یہ نہ صرف انفرائی بلکہ اجتماعی طور کے اوپر بہت سوال بھی ہے، بلکہ شاید اس معزز ایوان کے بھلے وہ آئل کے کسی بھی طرف بیٹھے ہوں، ان کی عزتوں کے اوپر بھی حرف اٹھتا ہے. یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. میں اپنی عدالتوں سے بہت احترام کے ساتھ جناب ہم گزارش کریں گے. جو میں سلیکٹو جسٹس کی بات کر رہا تھا اور جو اس کے اوپر فیصلے ہونے چاہیے نہیں ہوتے، میڈم ہم نے یہ دیکھا کہ ایک چیف جسٹس اٹھتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ ون کانسٹیٹیوشن ایونیو میں تھرڈ پارٹی انٹرسٹ کریٹ ہو گیا. جناب ون کانسٹیٹیوشن ایونیو میں اس لیے تھرڈ پارٹی انٹرسٹ کریٹ ہو گیا تھا کیونکہ وہاں بڑے امیر لوگوں کی جائیدادیں، بڑے انفلوئنشل لوگوں کی جائیدادیں، اور ایک چیف جسٹس اٹھے اور انہوں نے کہا نہیں یہ نسلہ ٹاور کو گرا دو کیونکہ وہاں امیروں کی جائیدادیں نہیں ہیں. یہ کون سا جسٹس ہے؟ یہ کون سا انصاف ہے؟ یہ کون سا عدل ہے؟ اور میں اگر اس پہ بات کروں تو کہا جائے جناب آپ توہین آمیز آپ کا لب و لہجہ ہو رہا ہے. کیا میں لوگوں کے لیے بات نہ کروں؟ کیا میں لوگوں کے حوالے سے بات نہ کروں؟ میڈم اس ملک کو ایک آئین کے تحت چلایا جا رہا ہے. اس آئین میں آئین سازی اور آئین کو ری رائٹ کرنے کا اختیار اس پارلیمان کے علاوہ کسی کے پاس بھی نہیں ہے. یٹ وی سو کہ ایک چیف جسٹس نے اور ایک 3 رکنی بینچ نے جنرل مشرف کو بھی دے دیا تھا کہ آپ آئین کو جیسا چاہیں ری رائٹ کر دیں. پھر ہم نے دیکھا سابق چیف جسٹس کے دور میں کہ انہوں نے خود ہی آئین کو ری رائٹ کر دیا ڈسکوالیفیکیشن میں، ووٹنگ والے فیصلے میں پنجاب کے. اور تو اور کیا اس پارلیمان کے ارکان کو یہ آزادی ہے؟ یہ لا منسٹر صاحب کی میں توجہ چاہوں گا، سر آپ جید وکیل ہیں، کیا ہمیں یہ لبرٹی ہے جو سابق چیف جسٹس نے کہا کہ اگر کوئی جج غیر شعوری طور پر بھی کوئی نیک نیتی سے فیصلہ کر دے اور بعد میں اس کو احساس ہو جائے کہ اس نے فیصلہ غلط کیا ہے تو اس کو درست کر لے؟ کیا کمال سادگی ہے، کیا کمال، what audacity that was like. اس سادگی پہ کون نہ مر جائے خدا. مجھے تو اور آپ کو تو نہیں ہے یہ اختیار کہ ہم اگر غیر شعوری طور پر بھی کوئی غلط فیصلہ کر دیں تو شعوری طور کے اوپر اس کو درست کر لیں. آپ کے اس فیصلے سے پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری میں ڈینٹ آیا ہے. آپ کے اس فیصلے سے جناب پاکستان کے آئین میں آپ کی انٹرونشن ہوئی ہے which is unconstitutional. You never had that particular right. یہاں سلیکٹو جسٹس کی میں بات کروں، بعض دوستوں کی کیونکہ تاریخ جو ہے نا وہ
میرے خیال میں 9 مئی اور 2018 سے پہلے ان کو لگتا ہے پاکستان ایگزسٹ نہیں کرتا تھا. تو میں یقین جانیے ابھی تو ہم ہنستے ہیں. ابھی سندھ اسمبلی میں میری ایک بہن ایم پی اے بیٹھی ہے, پچھلی اسمبلی میں ان کی والدہ تھی, دونوں کو گرفتار کر کے تھانے لے جا کے ڈال دیا تھا جیل میں. ایسا نہیں ہے, پہلی دفعہ نہیں ہوا, نہیں ہونا چاہیے کسی کے ساتھ بھی. لیکن جناب ہمیں خدا کی قسم کبھی یہ لبرٹی نہیں تھی کہ ہمیں آدھے گھنٹے میں 50 کیسوں میں ضمانتیں دیں. ہمارا بھی دل چاہتا ہے کہ کاش ہمارے کیسز بھی پشاور ہائی کورٹ میں یا کسی اور ہائی کورٹ میں لگ جائیں تو ہم بھی وہاں پر لے جائیں گے. وجہ اس کی یہ ہے, اس ایوان کی توجہ میں کر رہا ہوں کہ کراچی میں پانی کا سنگین مسئلہ ہے. میری پارٹی نے کہا ہم اس کے خلاف مظاہرہ کریں گے, وزیر اعلیٰ ہاؤس جائیں گے. نہ کوئی ٹائر جلا, نہ کوئی پتھراؤ ہوا. مقدمہ بنائے انسداد دہشت گردی کا, اور ہم ان پہ ضمانتوں میں ہیں, ان کیسز میں. ہماری دفعہ میں کوئی اس طرح سے نہیں تھا. لاپتہ افراد اس ملک کا مسئلہ ہے, لاپتہ افراد کو بازیاب ہونا چاہیے. لیکن جناب والا, جب محترم میرے سابق ایم این اے صداقت عباسی صاحب 30 دن کے بعد جو اپنے منہ سے کہہ رہے میں تو کہیں گھومنے گیا تھا, وہ واپس آ رہے تھے, تو اس سے ایک ہفتے پہلے ایم کیو ایم کے 4 کارکنان 8 برس لاپتہ رہنے کے بعد آئے. کیا اس ملک کی کسی عدالت میں اس حوالے سے سوموٹو نہیں لیتے؟ کیا آپ کی عدالت میں میری پٹیشنیں نہیں ہیں؟ کیا آپ کے سابق جج وہ لاپتہ افراد کا کمیشن نہیں چلاتے؟ آج بھی میرے 113 کارکنان لاپتہ ہیں. کوئی اس ملک کی عدالت اس کا نوٹس لینے کے لیے تیار نہیں ہے. چلیے اسلام آباد کی بات ہو رہی ہے نا, میں تو کہتا ہوں ذوالفقار علی بھٹو شہید کا کیس آپ نے اٹھایا, بہت اچھا کیا. 29 ایم کیو ایم کے لاپتہ کارکنان کے لیے اسی اسلام آباد کی مرگلہ ہل کے لیے کہا تھا چودھری شجاعت